اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام موسم کا تغیر و تبدل ہمارے روزمرہ کے کاموں پر بڑی حد تک اثر انداز ہوتا ہے لوگوں کا پہننا اوڑھنا کاموں کے لیے گھر سے نکلنا کاشتکاری کرنا فصلوں کی کٹائی ہو یا بوائی جہاز کا اڑنا ہو یا اترنا ایسے بہت سے کام ہیں جن کا تعلق موسم سے ہوتا ہے اس لیے موسم کی صحیح پیشن گوئی بہت ضروری ہے کیونکہ فضا میں مسلسل تبدیلیوں کی وجہ سے موسم کا جائزہ لینا بہت مشکل ہے لیکن اگر موسم کا حال ٹھیک سے بتایا جائے تو لوگوں کے بہت سے کام آسان ہو سکتے ہیں اور وہ آنے والے موسم کے حساب سے مختلف تدابیر اپنا سکتے ہیں مثلا اگر طوفان یا سیلاب وغیرہ کی صحیح طور پر پیشن گوئی کی جائے تو آنے والے خطروں سے پہلے ہی احتیاطی تدابیر کر کے لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکتا ہے نالج فیکٹری کے دوستو موسموں کا علم کوئی نیا علم نہیں بلکہ زمانہ قدیم ہی سے موسم کا حال جاننے کی تگ و دو شروع ہو گئی تھی لیکن اس وقت یہ کام ذاتی تجربے اور لوگوں کی کیا سرائی تک ہی محدود تھا بلکہ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ صحیح طور پر موسم کی پیشن گوئی کرنا کافی مشکل تھا کیونکہ زمانہ قدیم میں موسم کا حال جاننے کے لیے ہوا کے رخ اور دباؤ کو دیکھ کر اندازہ لگایا جاتا تھا اس کے بعد تھرمومیٹر اور بیرومیٹر بنائے گئے مگر جدید ٹیکنالوجی نے اس کام کو تھوڑا اور آسان کر دیا اور اب ویدر فورکاسٹنگ کے ذریعے فضا میں ہونے والی تبدیلیاں زمین کی سطح اور دوسرے عوامل یعنی ٹمپریچر پریشر ہوا میں نمی ہوا کا رخ یا بادلوں کی شکل ان کی اونچائی اور ان کا جمع ہونا یہ سب دیکھا جاتا ہے اور ان سب کے لیے مختلف طریقے اپنائے جاتے ہیں پہلے طریقے میں فضائی تبدیلیاں بادلوں کا رخ اونچائی اور دوسرے عوامل کے مختلف ایریا سے ڈیٹا جمع کیا جاتا ہے پھر ان کو ایک دوسرے سے کمپیر کر کے ماضی میں کی گئی تحقیق یا جسے ریکارڈ کہتے ہیں اس سے موازنہ کیا جاتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ موسم کی موجودہ صورتحال کیا ہے اور کس حد تک پچھلی رپورٹ سے میچ کر رہی ہے اور آنے والے وقت میں صورتحال کیا ہونے والی ہے دوسرے طریقے میں مختلف قسم کے ویدر بلون اسٹیشنز یا سیٹلائٹ بنائے گئے ہیں یہ سیٹلائٹ مسلسل زمین کے گرد چکر لگاتے رہتے ہیں اور فضا میں ہونے والی تبدیلیوں کو ڈیٹیکٹ کرتے ہوئے ڈیٹا محفوظ کر لیتے ہیں خواتین حضرات اس کے علاوہ بادلوں کے بارے میں انفارمیشن لینے سے پہلے یہ بھی ذہن میں رکھا جاتا ہے کہ کون سا بادل کون سا موسم بناتا ہے بادل عموماً چار قسم کے ہوتے ہیں ان کی پہلی قسم بالائی کلاؤڈز ہیں جو کہ 1600 سے 4200 فٹ کی بلندی پر ہیں ان کی بھی مختلف اقسام ہیں زیادہ اونچائی والے بادل عموماً گرمی اور اچھے موسم کو ظاہر کرتے ہیں اور اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹوں میں موسم اچھا رہے گا انہی بادلوں میں ایک اور قسم ہوتی ہے جنہوں نے سارے آسمان کو ڈھانپا ہوتا ہے ایسے بادل اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ آنے والے موسم میں ہلکی بارشیں اور نمی کا امکان ہے اس کے بعد دوسری قسم آتی ہے جسے مڈل کلاؤڈ کا نام دیا گیا ہے یہ 6500 سے 16000 فٹ تک بلند ہوتے ہیں اور یہ پانی اور برف والے موسم کی نشاندہی کرتے ہیں اس کے بعد آتی ہے تیسری قسم جسے لو کلاؤڈ کہتے ہیں اس قسم کے بادل عموماً طوفان اور گرج چمک والی بارش کو ظاہر کرتے ہیں دوستو یاد رہے کہ کچھ بادل پانی کے چھوٹے ذرات سے اور کچھ بڑے ذرات سے مل کر بنتے ہیں جو بڑے ذرات والے بادل ہوتے ہیں وہ فضا میں نہیں ٹھہر سکتے اور زمین پر بارش اور برف کی صورت میں گر پڑتے ہیں ان تمام بادلوں کا مکمل جائزہ لے کر ایک ویدر میپ بنایا جاتا ہے جس کو ماہرین موسمیات ٹی وی پر نشر کرتے ہیں بعض رپورٹ اکثر اوقات غلط بھی ثابت ہو جاتی ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ جب چاہے جو چاہے کر سکتا ہے اس لیے آپ نے سنا ہوگا کہ رپورٹ کے دوران امکان کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے یعنی کہ بارش کا امکان ہے وہ یہ کبھی نہیں کہتے کہ ہر حال میں بارش ہوگی محکمہ موسمیات کا مقصد لوگوں کے روزمرہ کاموں میں آسانی کاشتکاروں کے لیے ان کی فصلوں کے حساب میں فائدہ پہنچانا ہے خیر معزز خواتین حضرات ہماری آج کی ویڈیو کا مقصد آپ کے علم میں اضافہ کرنا تھا ویدر رپورٹ تو ہر کوئی دیکھتا ہے اور سنتا ہے کہ آج کا موسم کیسا رہے گا لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہو کہ یہ ساری انفارمیشن کیسے اکٹھی کی جاتی ہے اگر آپ کو ہماری آج کی کوشش پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں کیونکہ ہماری محنت کا پھل آپ کی محبت ہی ہے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کومنٹس باکس میں لازمی کیجئے گا اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے کل دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجئے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ